मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। चीनी वजीर खारजा की अपनी कैनेडियन हम मनसब से मुलाकात। मुलाकात में कैनेडा में आम इंतखाबात में चीनी मदाखलत के इल्जामात की तरदीद। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक भारत में होने वाले G20 इजलास के मौके पर कैनेडा और चीन के वज़ीर खारजा की मुलाकात हुई है। कैनेडा के खुफिया अदारे ने खबरदार किया है कि मौसमियाती तब्दीली कौमी सलामती और खुशहाली के लिए एक गहरा जारी खतरा है। बशमूल ब्रिटिश कोलंबिया और बहरे ओकियानूस के सूबों के कुछ हिस्सों को समंदर की सतह में इजाफे से मुमकिन नुकसान का भी खदशा है। कैनेडा के शहर टोरंटो में बर्फानी तूफान के बायस निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम। मुतादिद परवाजें मनसूख और ताखीर का शिकार। शहरियों को बिजली की बंदिश का सामना। फलस्तीनी गांव मिटाने का बयान। अमरीका ने इसराइली वजीर का बायकॉट कर दिया। स्मॉटरिच के रिमार्क्स घिनौने, गैर जिम्मेदाराना और नफरत अंगेज थे। नेट प्राइस। आज़रबाईजान के मुतनाज़ा इलाके नगोर्नो काराबाख में आज़रबाईजान के फौजियों और नस्ली आर्मीनियाई बाशिंदों के दरमियान फायरिंग के तबादले में कम अज़ कम 5 अफराद हलाक हो गए। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, PNP एंड PR वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. कनाडा की वजीर खारजा मेलानिया जूली ने चीन के हम मनसब को वाज़े कह दिया कि कनाडा अपनी जमहूरियत और अंदरूनी मामलात में किसी भी गैर मुल्की मदाखलत को बर्दाश्त नहीं करेगा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। चीनी वजीर खारजा ने अपनी कैनेडियन हम मनसब से मुलाकात के दौरान कैनेडा में आम इंतखाबात में चीनी मदाखलत के इल्जामात की तरदीद की है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक भारत में होने वाले G20 इजलास के मौके पर कैनेडा और चीन के वज़ीर खारजा की मुलाकात हुई है। कैनेडा के वजीर खारजा मेलानिया जूली ने चीन के हम मनसब को वाज़े कह दिया कि अपने अंदरूनी मामलों में किसी भी गैर मुल्की मदाखलत को बर्दाश्त नहीं करेंगे। इस मौके पर कैनेडा के वजीर खारजा ने चीनी हम मनसब से कहा कि कैनेडा अपनी जमहूरियत और अंदरूनी मामलात में चीन समेत किसी भी गैर मुल्की मदाखलत को कभी भी बर्दाश्त नहीं करेगा। उन्होंने ये भी कहा कि हम अपनी इलाकाई सालमियत और ख़ुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी को कभी कबूल नहीं करेंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक कनाडा के मीडिया ने हाल ही में गुमनाम इंटेलिजेंस जराए का हवाला देते हुए चीन की तरफ से कनाडा के गुज़िश्ता 2 इंतखाबात में मदाखलत की कोशिशों का इल्ज़ाम लगाया था, जिसकी चीन ने तरदीद कर दी थी। वजीर खारजा मेलानिया जूली और उनके चीनी हम मनसब के दरमियान इस हफ्ते उन इल्जामात के हवाले से बातचीत हुई कि बीजिंग के सफीर कनाडा के मामलों में मदाखलत कर सकते हैं। चीनी वजीर खारजा चिन गैंग ने जूली को बताया कि काबिल एतबार इल्जामात नहीं है और उन्हें दो तरफा ताल्लुकात को पटरी से उतारने से अफवाहों को रोकना चाहिए। जूली के दफ्तर ने कहा कि उन्होंने कुन को बताया कि ओटावा चीनी सफारतकारों को बैन अल-अक़वामी मुहदों के खिलाफ वर्जी करने की इजाज़त नहीं देगा, जो सफीरों को मुकामी सियासत में मदाखलत से रोकते हैं। जूली के दफ्तर ने कहा कि बंद कमरे की मीटिंग्स में उन्होंने रूस पर यूक्रेन के हमले और उसकी वजह से आलमी खुराक और तवानाई की सप्लाई चेन्स में होने वाली अफरा तफरी की मजम्मत की, जो कि दुनिया की सबसे ज़्यादा कमज़ोर आबादियों पर हमले के मुतरादिफ है। कैनेडियन वजीर खारजा ने कहा कि हम अपनी इलाकाई सालमियत और ख़ुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी को कभी भी कबूल नहीं करेंगे। कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस का कहना है कि उसके इब्तदाई जांच के मुताबिक मौसमियाती तब्दीली कैनेडा की हिफाजत, सलामती और खुशहाली के नतायज के लिए एक पेचीदा तवील मुद्दती खतरा पेश करती है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
کینیڈا کی خفیہ ادارے نے خبردار کیا ہے کہ موسمیاتی تبدیلی قومی سلامتی اور خوشحالی کے لیے ایک گہرا جاری خطرہ ہے، بشمول برٹش کولمبیا اور بحر اوقیانوس کے صوبوں کے کچھ حصوں کو سمندر کی سطح میں اضافے سے ممکنہ نقصان کا بھی خدشہ ہے۔ کینیڈین سیکیورٹی انٹیلیجنس سروس کا ایک نیا جاری کردہ تجزیہ ان لوگوں کی طرف سے نظریاتی طور پر حوصلہ افزائی پر تشدد انتہا پسندی میں اضافے کی پیش گوئی بھی کرتا ہے، جو موسمیاتی تبدیلی کے حل کو تیز کرنا چاہتے ہیں اور جو اپنی موجودہ طرز زندگی کو محفوظ رکھنے میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں۔ انٹیلیجنس سروس کا کہنا ہے کہ اس کی ابتدائی جانچ اس بات کا تعین کرتی ہے کہ موسمیاتی تبدیلی کینیڈا کی حفاظت، سلامتی اور خوشحالی کے نتائج کے لیے ایک پیچیدہ طویل مدتی خطرہ پیش کرتی ہے۔ ایسا کوئی لمحہ نہیں ہوگا جہاں یہ خطرہ خود کو کرسٹل اور ظاہر کرے گا، کیونکہ یہ پہلے سے ہی جاری ہے اور آنے والی دہائیوں میں بتدریج بڑھے گا۔ یہ حیرت کی بات نہیں ہے کہ سیکیورٹی ایجنسیاں اس پر زیادہ توجہ دینا شروع کر رہی ہیں، کیونکہ واضح طور پر موسمیاتی تبدیلیاں ظاہر ہونا شروع ہو رہی ہیں۔ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو میں برفانی طوفان، انوائرمنٹ کینیڈا کا کہنا ہے کہ برف باری کا سلسلہ پیر کے روز بھی جاری رہے گا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو میں برفانی طوفان کے باعث نظام زندگی درہم برہم ہو گیا، متعدد پروازیں منسوخ اور تاخیر کا شکار ہوئیں، جبکہ شہریوں کو بجلی کی بندش کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ موسم سرما کے طوفان کے بعد صوبے میں 30 سینٹی میٹر تک برف گرنے کے بعد اونٹیریو کے باشندوں نے ہفتے کے آخر میں زیادہ تر وقت برف تلے اپنی دبی ہوئی کاروں کو نکالنے اور اپنے ڈرائیو ویز اور فٹ پاتھوں کو کلیئر کرنے میں گزارا۔ طوفان کے سبب بجلی کی بندش کے ساتھ ساتھ تھنڈر سنو نامی ایک غیر معمولی واقعہ پیش آیا اور تقریباً 16 گھنٹے تک جاری رہا۔ ہفتے کے روز ٹورنٹو سٹی کے حکام نے کہا کہ وہ سڑکوں اور فٹ پاتھوں سے برف ہٹانے میں مدد کے لیے برفانی طوفان کی بڑی حالت کا اعلان کر رہے ہیں۔ دوسری جانب انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے برف باری کا سلسلہ پیر کے روز بھی جاری رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کا مزید کہنا تھا کہ اس ہفتے درجہ حرارت معمول سے قدرے کم رہے گا۔ امریکہ نے اسرائیلی وزیر خزانہ بیزلیل اسموٹریچ کی فلسطینی گاؤں حوارہ کو مٹانے کے متعلق ان کے انتہا پسندانہ بیانات کے بعد ان کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ نے اسرائیلی وزیر خزانہ بیزلیل اسموٹریچ کی فلسطینی گاؤں حوارہ کو مٹانے کے متعلق ان کے انتہا پسندانہ بیانات کے بعد ان کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیٹ پرائس نے صحافیوں کو بتایا کہ اسموٹریچ کے ریمارکس گھناؤنے، غیر ذمہ دارانہ اور نفرت انگیز تھے۔ انہوں نے اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو اور دیگر اعلی حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ وزیر کے ان ریمارکس کی عوامی سطح پر مذمت کریں۔ وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ فلسطینی قصبے کو صفحہ ہستی سے مٹانے کا اعلان کرنے والے اسرائیلی وزیر خزانہ کے امریکی دورے میں بائیڈن انتظامیہ کے عہدیدار ان سے نہیں ملیں گے۔ عرب میڈیا کے مطابق یہ قدم واشنگٹن کی جانب سے بدھ کے روز انتہائی دائیں بازو کے وزیر کے بیانات پر تنقید کے بعد سامنے آیا ہے۔ اسموٹریچ نے اپنے بیان میں حوارہ کو مٹا ڈالنے کا مطالبہ کیا تھا۔ نتن یاہو کے دائیں بازو کے اتحاد میں ایک انتہائی قوم پرست اسموٹریچ نے یہ ریمارکس بدھ کو مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی آباد کاروں کے تشدد کے درمیان منعقد ایک کانفرنس میں دیے تھے۔ اسرائیلی وزیر خزانہ کے اس بیان پر دنیا بھر سے شدید رد عمل کا اظہار کیا گیا اور اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے سربراہ واکر ٹرک نے بھی اسرائیلی وزیر خزانہ کے بیان کی مذمت کرتے ہوئے اسے تشدد اور دشمنی پر اکسانے والا ایک ناقابل فہم بیان قرار دیا۔ نگورنو کاراباخ تنازع، آذربائیجان اور آرمینیا کی نئی جھڑپ میں 5 افراد ہلاک۔ آرمینیائی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ لاچین کوریڈور اور نگورنو کاراباخ میں ایک بین الاقوامی حقائق تلاش کرنے والی ٹیم بھیجنا ایک اہم ضرورت بنتا جا رہا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ آذربائیجان کے متنازع علاقے نگورنو کاراباخ میں آذربائیجان کے فوجیوں اور نسلی آرمینیائی باشندوں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں کم از کم 5 افراد ہلاک ہو گئے۔ آذربائیجان کے وزارت خارجہ نے بتایا کہ فائرنگ کا یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب فوجیوں نے مبینہ طور پر ہتھیار لے جانے والی مشتبہ گاڑیوں کی چیکنگ شروع کی۔ آرمینیا کا کہنا ہے کہ آذربائیجان کے مسلح فورسز نے ان کے پاسپورٹ اور ویزے کے محکمے کی ایک کار پر فائرنگ شروع کر دی تھی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق وزارت خارجہ کی جانب سے مزید کہا گیا کہ یہ واقعہ ایک بار پھر ظاہر کرتا ہے کہ آذربائیجان کو لاچین خانقیدی سڑک پر ایک مناسب چوکی بنانے کی ضرورت ہے۔ دوسری جانب آرمینیا کی وزارت خارجہ نے آذربائیجان کی جانب سے لگائے گئے ہتھیاروں سے متعلق الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ کاراباخ میں آرمینیائی وزارت داخلہ کے 3 اہلکار مارے گئے ہیں۔ قافلہ دستاویزات اور ایک سروس پستول لے کر جا رہا تھا۔ آذربائیجان کی جانب سے یہ اقدام ایک اشتعال انگیزی ہے جس کی پیشگی منصوبہ بندی کی گئی تھی۔
और आला क़यादत की तरफ से हिदायत की गई थी। आर्मेनिया और आज़रबाईजान 30 साल से ज्यादा अरसे में दो जंगें लड़ चुके हैं। दोनों साबिक सोवियत रियासतें आज़ाद हैं। आज़रबाईजान के आर्मेनियाई आबादी वाले इनक्लेव काराबाख के कंट्रोल के लिए लड़ाइयाँ हजारों जानें ले चुकी हैं। साबिक सोवियत यूनियन की ये दोनों रियासतें इस पहाड़ी खत्ते पर अपना अपना दावा करती हैं और इसके लिए कई दहाइयों से एक दूसरे से मुतसादिम हैं। सन 2020 में इस तनाज़े की वजह से दोनों ममालिक में बाकायदा जंग भी हो चुकी है। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी।